किसी को देखो किसी को देखो ड्रीम 11 के अंदर डूबा हुआ है, यहाँ पे वहाँ हराम खोरियों के अड्डे खुले हुए अपने समाज के अंदर। मेरे भाइयों जरा गौर करो, ये सारी चीजें हमारे समाज के अंदर मौजूद है। इसके सबसे बड़ी वजह और सबसे बड़ा रीजन और सबसे बड़ा कारण ये है कि हम कयामत के दिन के ऊपर ईमान नहीं रखते। कल कयामत के दिन सबको उठाया जाएगा, मैदान महशर में सबको जवाब देना पड़ेगा। मेरे भाइयों, इंसान इस चीज के ऊपर ईमान नहीं रख रहा है, शराब पीता जा रहा। पूछो, सवाल करो, ऐसा क्यों कर है? जिंदगी एक बार मिली, बार बार थोड़ी मिलेगी। जो चाहो सो कर लो, जो चाहो सो कर लो। उसकी जिंदगी के बारे में पूछेगा अल्लाह, जिंदगी के बारे में सवाल करेगा। रोंगटे खड़े कर देने वाले ये मामला है। मेरे भाइयों, आपसे अल्लाह पूछेगा, मेरे बंदे तुम अपनी जिंदगी के बारे में बताओ। और ये भी मैं बता दूं आपको कि मरने के बाद जो मैदान महशर का एक दिन होगा वो 50 साल 50,000 साल के बराबर का एक दिन होगा। 50,000 साल के बराबर। आप सोच सकते हैं आप, इतना बड़ा दिन होगा और इंसान को जब तक वो जवाब न दे ले तब तक अपने कदम को हिला नहीं सकता। उम्र के बारे में, अपनी जिंदगी को बर्बाद करने वालों सुनो, कभी कभी अपने जिंदगियों के ऊपर भी गौर कर लो, हमारी जिंदगी कहाँ कट रही है। अभी आप देखिए, हालात देखिए अपने जिंदगियों के ऊपर। किसी की जिंदगी किसी की जिंदगी शराब पीने में, मोबाइल के चक्कर में और इसमें और उसमें खत्म होती जा रही है। मर्दों के भी यही हालात हैं, औरतों के भी यही हालात हैं। उससे पूछो कौन है, बोलेगा ये मुसलमान है। आपको लगता है वो मुसलमान है? ऐसे का नाम मुसलमान होना चाहिए जिसकी सुबह शाम अल्लाह के बगैर कट रही हो, अल्लाह का नाम न लेता हो। क्या वो जिंदा है? जिंदा नहीं। जो अल्लाह का नाम न लेता वो जिंदा नहीं है। मसलुल्लज़ी यज़कुरु रब्बा वल्लज़ी ला यज़कुरु रब्बा। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि जो अल्लाह का नाम लेता है और जो अल्लाह का नाम नहीं लेता है, जो आदमी अल्लाह का नाम लेता है, जो आदमी नमाज अदा करता है, जिक्र अस्कार करता है, कुरान की तिलावत करता है, उलमा की तकरीरें सुनता है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं वो जिंदा है। और जो आदमी अल्लाह का नाम नहीं लेता है, जो आदमी नमाज नहीं पढ़ता है, जो आदमी कुरान की तिलावत नहीं करता है, जो अल्लाह की हम्दो सना बयान नहीं करता है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं वो आदमी मुर्दा है, मुर्दा। उसको जिंदा मत कहो। और आपने यहाँ तक भी फरमाया मसलुल बैतिल्लज़ी युज़करुल्लाहु फीह वल बैतिल्लज़ी ला युज़करुल्लाहु फीह। जिस घर के अंदर अल्लाह का नाम लिया जाता है, जिस घर के अंदर कुरान की तिलावत की जाती है, जिस घर की लड़कियां नमाज पढ़ा करती है और कुरान की तिलावत किया करती है, उस घर को जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह ने जिंदा घर बताया है। और जिस घर के अंदर कुरान की तिलावत ना होती हो, नमाज ना पढ़ी जाती हो, अल्लाह के नबी ने उस घर को भी मुर्दा करार दिया है, मुर्दा घोषित कर दिया है। वो घर भी मुर्दा, वो घर वाले भी मुर्दा है। जमीन में तो चलते जरूर है, खाते हैं, पीते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन मेरे भाइयों वो जिंदा नहीं है, वो मुर्दा है। जो अल्लाह का नाम इस दुनिया के अंदर नहीं लेता है, मुर्दा है वो। अब आप अपने आप को मुर्दा समझिए या अपने आप को जिंदा समझिए, या आपके ऊपर डिपेंड करता है। इससे ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं। अभी आप देखिए, मरने के बाद की जिंदगी का यकीन हो तो इंसान किसी के ऊपर हाथ नहीं जलाएगा। शादी करके लाए अपने बीवी को, आजकल देखें लिविंग जिंदगी काट रहा आदमी, रिलेंस। बिना शादी ब्याह के भी लड़का लड़की रहते हैं। आजकल दौर में कॉलेज के अंदर पढ़ने वाले लड़का लड़की आपस में दोनों में एक ही कमरे में रहने लगे, कोई निकाह नहीं, कुछ नहीं। और जैसे मियाँ बीवी जिंदगी काटते हैं वैसे वो भी काटने लगे। बोलते क्या जरूरत है निकाह करने के, कुछ नहीं, रहो जिंदगी काटो। जाहिर सी बात है, निकाह से जो मोहब्बत पैदा होती है मियाँ बीवी में, मर्द और औरत में, किसी भी चीज कितनों भी तुम ये मोहब्बत कर लो, मोहब्बत पैदा नहीं हो सकती। क्योंकि मियाँ बीवी के दरमियान अल्लाह मोहब्बत डालता है, अल्लाह डालता है।
ابھی آج دیکھیے، ظاہر سی بات ہے، مالدہ کی رہنے والی لڑکی ہے اور کلکتہ کا رہنے والا لڑکا ہے، دونوں کا نکاح ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ دونوں میں محبت ڈال دیتا ہے. لیکن اگر یہ لب والا معاملہ چلا تو جب تک اس سے فائدہ اٹھایا، کہیں اور دوسری لڑکی، سندر لڑکی ملی تھی، اس کو ریجیکٹ، اب دوسرے سے لفڑا چل گیا. ابھی آپ دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا کے اندر ایک آفتاب اور شردھا کا معاملہ چل رہا تھا، آپ کو تو معلوم ہوگا. دلی کے اندر دونوں رہتے تھے 2-3 سال تک. آفتاب نام کا لڑکا ایک مسلمان ہے. اب بتائیے اس کے ماں باپ نے اس کو اتنا چھوٹ دے دیا ہے کہ اپنے روم کے اندر ایک لڑکی، ہندو لڑکی کو، شردھا نام کی لڑکی کو رکھتا تھا ساتھ میں، جیسے میاں بیوی رہتے، یہ دونوں کے دونوں ایسے ہی رہتے تھے. دل بھر گیا ہوگا. لڑکی نے کہا شادی کرو، ایسے کب تک چلے گا؟ دونوں میں آپس میں لڑائی ہوئی. یہ سمجھیے کہ اس مسلمان لڑکے نے اس شردھا لڑکی کو مار ڈالا اور 35 ٹکڑے کیے. آپ سوچ سکتے ہیں، آپ جس سے محبت آدمی کر رہا اس کی 35 ٹکڑے کر رہا. سوچ سکتے ہیں آپ ایسا کیوں کیا اس نے؟ کسی کو ایک تھپڑ مارو، ایک مرتبہ مارو تو انسان کے دل میں یہ پیدا ہونا چاہیے کہ ہم نے مارا ہے، یہ ہم سے کمزور ہے، آج نہیں ہمیں مار پا رہا، لیکن ایک دن ایسا آئے گا جس دن اس کا جواب مجھے ملے گا. آپ نے تو اتنا بھی سنا ہوگا جن بکریوں کے پاس یہ سینگ نہیں ہوتے، ہاں اگر ان بکریوں کو کوئی بکری سینگ والی بکری اگر مار دے، ہاں دنیا کے اندر لڑائیاں چلتی ہے، جانوروں کے اندر لڑائیاں ہوا کرتی ہے. ایک سینگ والی بکری بغیر سینگ والی بکری کو دنیا میں اگر مار دے تو اللہ رب العالمین فیصلہ کرنے میں سب سے زبردست ہے. اس سے زیادہ فیصلہ کرنے میں کوئی بھی آگے نہیں ہے. کل قیامت کے دن ایسے بکریوں کو بھی اللہ تعالیٰ لائے گا جس کو مارا گیا ہوگا، جس کے پاس سینگ نہ ہوگی، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس بکریوں کو سینگ دے گا، اور جس کے پاس سینگ اس کے سینگ کو ختم کر دے گا، اور ان بکریوں سے ان بکریوں کو بدلہ دیا جائے گا، مروایا جائے گا. میرے بھائیوں، اللہ اتنا قادر ہے، اللہ اتنا پاورفل ہے. جو آدمی سوچتا ہم کسی کے اوپر ظلم کریں، آج بہت سے لوگوں کو دیکھو اپنے بیویوں کو مارتا ہے، اپنے بیویوں کے اوپر ہاتھ چلاتا ہے، اپنے بیویوں کو مار کر کے مرڈر اور قتل کر دیتا ہے، اپنے بیویوں کو تھوڑی تھوڑی باتوں میں مار کر کے طلاق کی نوبتیں لا کر کے طلاق دے دیتا ہے. اور میرے بھائیوں، محمد رسول اللہ کی جیونی اٹھاؤ، نبی اکرم کی زندگی اٹھاؤ. آپ نے اپنے بیویوں کو کبھی بھی مارا نہیں، اپنے بیویوں کو کبھی بھی آپ نے گالی نہیں دی ہے. یہ عورتیں، یہ لڑکیاں تمہاری زندگی میں آتی ہے، رحمت بن کر کے، سکون بن کر کے آتی ہے. اب میرے بھائیوں ذرا بتاؤ اس شردھا لڑکی کی کیا غلطی تھی؟ لیکن میرے بھائی اس آفتاب نے 35 ٹکڑے کیے. اب یہ آفتاب نے کیا کوئی بڑی بات نہیں ہے، کر سکتا ہے. لیکن میرے بھائیو، آج مسلمان کو باقاعدہ بدنام کیا جا رہا ہے. مسلمان ایسے ہوتا ہے، ہم سمجھتے ہیں مسلمان تھا ہی نہیں. ایک مسلمان کسی کو ایسے کر سکتا ہے؟ اور مارا ہی نہیں، فریج میں بند کر دیا، اور 18 دن تک اس کے ٹکڑے کو کبھی اس جنگل میں، کبھی اس جنگل میں، کبھی یہاں کبھی وہاں پہ پھینکا. وہ سوچ رہا تھا کہ ہم پکڑے نہیں جائیں گے، ہمیں سزا نہیں ملے گی، ہم نے جو کیا کر لیا، انجوائے کر لیا، اب کچھ نہیں ہونے والا ہے. اب جو یہ سوچتا ہے کچھ نہیں ہونے والا ہے، ٹھیک ہے اگر پکڑے بھی نہیں جاتے، آج پکڑے گئے ہو تمہیں ایک مرتبہ مار کر کے ختم کر دیا جائے گا. لیکن میرا رب اتنا پاورفل ہے، اتنا پاورفل ہے، کسی نے ایک کو نہیں 2 3 4 5 100 کو مارا ہے. کس کوئی آدمی 100 کو مار دے. اب ہندوستان کی عدالت کیا کرے گی؟ اس آدمی کو پکڑنے کے بعد اس کو سزا دے دے گی، سزائے موت سنا دے گی. لیکن اللہ کی عدالت ایسی ہے، ایک بار نہیں 100 لوگوں کو مارا ہے تو 100 مرتبہ اللہ مارے گا، 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ زندہ کرے گا. میرے بھائیوں ذرا غور کرو، یہی تو ہمارا اور آپ
آپ کا ایمان ہونا چاہیے کہ ہم کسی کے ساتھ غلط کریں گے یا ہم اپنی زندگی میں غلط کریں گے تو مرنے کے بعد ہمیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا اور اللہ تعالیٰ کے پاس ہمیں حساب دینا پڑے گا، اللہ کے پاس ہمیں جواب دینا پڑے گا، اللہ کے سامنے ہمیں بولنا پڑے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے آپ کو بولنا پڑے گا۔ اور آؤ میں تمہیں یہ بات یہ بھی بتا دوں، شراب پینے والوں سنو، موت کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، زنا کرنے والوں سنو، موت کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، اور لوگوں غلط کام کرنے والوں سنو، موت کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، اور اتنا بھی سن لو، کسی کے پر ظلم کرنے والوں سنو، موت کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ آدمی کب مر جائے گا کوئی گارنٹی ہے؟